چپ رہے وہ تو تقدس بھرا جزدان لگے اور لب کھولے تو مہکا ہوا قرآن لگے۔ ایک وقت تھا ان کی قرآن سننے کے لیے لوگ دور دور سے تشریف لاتے تھے، بڑی ہی معتبر شخصیت۔ علامہ جلال الدین قاسمی صاحب یہاں پر تشریف لے آئے، تمام فیسٹیول کے اراکین ترتیب سے کھڑے ہو جائیں، بدنسبی نہ ہو، ترتیب سے کھڑے ہو جائیں، کرسی ہٹا دیں۔ علامہ جلال الدین قاسمی صاحب ہمارے شہر کے وہ عالم دین ہیں جنہیں بہت سارے فن پر عبور حاصل ہے۔ علامہ جلال الدین قاسمی کی انگلش بھی بہت ہی شاندار ہے، عربی بھی اہل زبان کی طرح بولتے ہیں، بڑے فصیح و بلیغ ہیں، اور کس کس ان کے ہنر اور فن کے علمی اور فنی صلاحیتوں کا ہم اعتراف کریں، جتنا کہا جائے اتنا کم ہے۔ بہت زیادہ اور احادیث مبارکہ ان کو زبانی یاد ہے، ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ علامہ جلال الدین قاسمی ایک اسکالر ہیں، اسلامک اسکالر ہیں، اور میموری اور ان کی یادداشت اور حافظہ بھی بہت قوی ہے۔ حافظ ساجد حسین اشرفی، تھوڑا سا میں چاہتا ہوں فیسٹیول کمیٹی کے اراکین ترتیب سے کھڑے رہیں تاکہ سامنے سے دیکھنے میں بھی تھوڑا سا اچھا لگے۔